چلیے اس مسئلے کو ایک اور حدیث سے مدلل کر لیتے ہیں. حدیث کس طرح؟ وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا عن النبي صلى الله عليه وسلم انها قالت لا يقبل الله صلاه حائز الا بخمار. رواه ابو داؤد في كتاب الصلاه. حضرت امام ابي داؤد اس حدیث پاک ویسے کتاب الصلاه کے اندر لائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ نبی نے فرمایا کہ کسی عورت کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوتی. لا يقبل الله صلاه حائز الا بخمار. کسی جوان عورت کی جو نماز پڑھنے کے لائق ہو گئی ہو اس کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوتی, جب تک کہ عورت سر نہ ڈھک لے. سر ڈھکے بغیر عورت کی نماز نہیں ہوتی. لیکن کہیں مرد کے بارے میں یہ نہیں ہے جیسا عورت کے بارے میں. کیا نبی بھول گئے تھے؟ کیا اللہ بھول گیا تھا؟ نعوذ باللہ. کہ عورتوں کے بارے میں تو نبی فرمائے کہ عورتیں اگر سر نہ ڈھکیں تو ان کی نماز نہیں ہوتی, یہ فرما دیتے کہ جب تک مرد سر نہ ڈھکے اس کی نماز نہیں ہوتی. پتا یہ چلا کہ عورتوں کے بارے میں یہ کہنا کہ بغیر سر ڈھکے ان کی نماز نہیں ہوتی, اسی طریقے سے اگر مردوں کے بارے میں ایسا ہوتا کہ بغیر ٹوپی کے ان کی نماز نہیں ہوگی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے بارے میں جو حکم فرما رہے ہیں یہ حکم مردوں کے بارے میں بھی فرماتے ہیں کہ بغیر ٹوپی کے بغیر سر ڈھکے مرد کی بھی نماز نہیں ہوتی. دلل کیا گیا بخاری شریف کی اس روایت کی توضیح ہے. یہ حدیث جو امام ابی داؤد رحمت اللہ علیہ ابو داؤد شریف کتاب الصلاۃ کے اندر آئے. بتائیے اہل حدیث اگر کوئی خلاف حدیث اگر کوئی کام کر رہا ہو تو لائیے نا. ہر بات پر تو حدیث پیش کی گئی, لفاظی قطع نہیں کی گئی, اور ہم لفاظی کے حادی بھی نہیں ہے.